نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، کہ روئے زمین پر صرف تین مسجدیں ہیں کہ جہاں عبادت نیکی کا سفر کیا جاتا ہے، وہ تین مسجدیں مسجد الحرام ہے، بیت اللہ ہے، مسجد نبوی ہے، اور تیسری مسجد اقصیٰ ہے۔ تو یہاں پر آپ اللہ کے فضل سے، اس کے توفیق سے دو مسجدوں کے سفر کرنے کے لیے نکلے ہیں۔ تو بیت اللہ کا سفر کرتے ہوئے، مسجد حرام کا سفر کرتے ہوئے، آپ کے سامنے حدیث ہو کہ ہم اس سفر پر نکلے ہیں کہ جس کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا ہے، جس کی ترغیب دلائی ہے، اور جس پر نکلنا عبادت ہے، تو عبادت کی یہ نیت آپ کے سامنے ہو، یہ مقصد آپ کے سامنے ہو، تو آپ کا پورا سفر ہی عبادت میں گزرے، آپ کا سفر کا ایک ایک لمحہ جو عبادت ہو۔